1965 में बाकायदा इदारा कायम हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज 60 साल होने को आए हैं और ये इदारा बराबर जो है दीनी खिदमत अंजाम देता चला आ रहा है। इसका असल मिशन मकतब है। स्कूलों कॉलेजों में पढ़ने वाले तलबा को फ़र्ज़ आइन की मिक़दार में तालीम देना इसका असल मिशन है, लेकिन साथ में लोगों के इसरार पर एक शोबे हिफ्ज़ भी का भी एक शोबा शुरू किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह 60 सालों में 80 पर 2 बच्चे हाफिज़ कुरान बने और एक जलसा 1986 में हो चुका था, 13 बच्चों की दस्तारबंदी हो चुकी थी और आज जो है 60 पर 7 बच्चों की असलन और 13 बच्चों की एजाज़न फिर दोबारा दस्तारबंदी हुई। मुल्क के अकाबिरीन इस इजलास में शरीक थे। मस्जिद के अंदर ये इजलास हुआ, बड़ा रूहानियत और नूरानियत लिए हुए इजलास था। अकाबिरीन ने भी इत्मीनान और खुशी का इजहार किया। ये जो है एक पैगाम है खामोश पूरे मुल्क के लिए खामोश पैगाम है कि दो ज़िद्दैन का आपस में एक छत के नीचे 60 साला सफ़र जिसमें कोई टकराव नहीं, इख्तिलाफ नहीं, और फिर आज उस एक मकतब फ़िक्र की मस्जिद में दूसरे मकतब फ़िक्र का इजलास और एक दूसरे के बाहम शीर व शक्कर एक दूसरे के मुआविन बनकर ये इजलास मुनक़िद करना, ये पैगाम है पूरे मुल्क के लिए बल्कि दुनिया के लिए कि इख्तिलाफ के बावजूद इत्तेहाद हो सकता है। उसकी शक्ल ये है कि अपने मसलक को ना छोड़े, दूसरे के मसलक को ना छेड़े। अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा जलसा ख़त्म होने के बाद जब जमात खड़ी होने का मौका आया तो मस्जिद के ज़िम्मेदारों ने हमें याद किया और मनसब इमामत जो है हमें हमारे ज़िम्मे किया। ये उनका बड़कपन है और उनकी वसात ज़र्फ़ी है कि उन्होंने जो है दावत दे करके बुलाया और मनसब इमामत पेश किया। हम उनके इस जज्बे की कदर करते हैं और उन्हें इस जज्बे पर सलाम पेश करते हैं। बिल्कुल होनी चाहिए। तंग नज़री से सिवाय नुकसान के मिल्लत का और आपसी नुकसान के अलावा कुछ नहीं। सिराजुल के तमाम अराकीन हैं, बारलिन मस्जिद के अराकीन हैं, हमारे सब फुज़ला साथी हैं, दोस्त अहबाब हैं, मुआविनीन हैं, अहले महल्ला है, निज़ामुद्दीन महल्ले के नौजवान हैं। इन सब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने शानदार निज़ाम किया, ताउन पेश किया और इजलास को कामयाब बनाने में भरपूर मदद की। मरकज़ तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम वाले हैं, इन्होंने कई दिन से हमारे साथ मुस्तकिल रह कर के इन्होंने माशाअल्लाह हमारा भरपूर ताउन किया। आप सब हजरात हैं प्रेस वाले, प्रेस मीट में भी सब हजरात वक्त पर आ गए थे, बड़ी तादाद में आए और आज भी इजलास कवर करने के लिए आप हजरात आए। आप सबकी मुश्तरका कोशिशों का नतीजा। आपकी भी दस्तारबंदी रस्मी तौर पर अमल में आई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बुजुर्गों के जी ये मेरी सआदत मंदी है कि मेरे उस्ताद भी होते हैं, वो उनके हाथों से मुझे दोबारा दस्तार रखने का मौका मिला। इंशाअल्लाह बरकतें ज़ाहिर हुई। 86 में हुई थी। बूढ़ों को जवान बना दिया। बस खुदा करे ये कुछ दिनों तक तसव्वुर करेंगे कि हम भी बच्चे हैं, हम भी जवान हैं, हम भी 18 साल के नौजवान। अल्हम्दुलिल्लाह। और हाज़िरीन मजलिस, इस मजलिस में मुल्क की माए नाज शख्सियात, अहम उलमा सब मौजूद हैं और उम्मन जब मदारिस में जाना होता है कभी कभी तो जिन लोगों को दस्तार मिल रही होती है वो बच्चे ही होते हैं। यहाँ माशाअल्लाह सब नाना दादा काफ़ी तादाद है जो नाना भी हुए होंगे, दादा भी हो चुके होंगे या होने वाले होंगे। बहुत सारे तो उम्र में भी और फजीलत में भी मुझसे तो बड़े होंगे ही ज़रूर। तो मेरे लिए ये सआदत की बात है कि इस मजलिस में शरीक होने का मौका मिला।
مقامی طور پر خوشی ہے، مجموعی طور پر پریشانی، دکھ اور تکلیف ہے۔ عالم اسلام جن حالات سے گزر رہا ہے، اب تو ہم لوگوں نے اس کا ذکر بھی کم کر دیا ہے۔ سودے پورے ہو چکے ہیں غزہ کے، اور گھٹنے کے بجائے بڑھ رہا ہے۔ اتنا ہو گیا کہ اب سوچنے ہی بند کر دیا لوگوں نے، پرانی ہو گئی بات۔ ہمارے ملک کے حالات بھی ایسے ہیں، باوجود اس کے کہ مجھے کوئی مایوسی نہیں ہے، لیکن بہت مرتبہ حالات دیکھ کر یہ فکر پیدا ہوتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم غلام ہو جائیں گے پھر سے۔ تو ان پریشانیوں اور افکار کے بیچ میں کچھ جگہیں ایسی ضرور ہیں جہاں جا کر شریک ہو کر احوال اور کارگزاری سن کر ایسا لگتا ہے کہ کوئی کھڑکی کھلی ہے اور ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آ رہا ہے۔ آج یہاں سے راج العلوم کے اس پروگرام میں مجھے اسی فرحت کا احساس ہوا جو گھٹن، تنگی، بے چینی، اضطراب، فکر مندی، اس کے بیچ میں ایک کھڑکی کھلی اور فرحت بخش ہوا محسوس ہوئی۔ اس فرحت بخشی میں جس چیز نے اضافہ کیا ہے، یا جس چیز نے اس کو فرحت بخش بنایا، وہ مولانا رحمۃ اللہ علیہ کی مرحوم کی سادگی، تواضع، اپنے طالب علموں کے ساتھ اپنی اولاد جیسا تعلق کا اسٹیبلشمنٹ، قیام، تعلق کا قیام۔ ہمارے ایک استاد یہاں موجود ہیں، حضرت مولانا شبیر صاحب دامت برکاتہم، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، سایہ کو دراز فرمائے۔ یہ بھی ایسے ہی استاد ہیں، میں اس سے واقف، کیونکہ میں ان کا شاگرد ہوں، البتہ میں ناخرف شاگرد ہوں، شاگرد رشید نہیں ہوں، پر ہوں انہی کا شاگرد۔ تو انہوں نے بھی مجھے پڑھانے کے زمانے میں درسگاہ میں بھی پڑھایا ہے، اور درسگاہ کے علاوہ بھی، اور پڑھانے کا ایسا شوق تھا مجھے پڑھانے کا کہ فرماتے تھے جو تمہیں وقت صحیح لگے اس وقت میں تم میرے کمرے پہ آ جاؤ، اپنی سہولت کے حساب سے۔ میں نے قدر نہیں کی اس کی، جس طرح مجھے حاصل کرنا چاہیے تھا نہیں حاصل کیا میں نے، یہ میری کمزوری تھی۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، سادگی، تواضع اور طالب علم کے ساتھ تعلق، رشتہ، یہ تین چیزیں مل کر افراد سازی میں بڑا کردار ادا کرتی ہیں۔ ادارہ آج کل عمارتوں کے اوپر توجہ ہو گئی ہے ہم لوگوں کی۔ اچھا مدرسہ وہ ہے جس کے پاس بڑی اور خوبصورت عمارت ہو۔ یقیناً بڑی اور خوبصورت اور اچھی عمارت ہونا بھی ضروری ہے، لیکن اس کو مقصد بنا لینا آپ کو آپ کے بنیادی مقصد سے منحرف کر دے گا، یقینی طور پر، امکانی طور پر نہیں، یقینی طور پر، کیونکہ مقصد بدل گیا، عمارت مقصد بن گئی۔ حالانکہ مقصد ہے افراد تیار کرنا۔ اچھا فوکس تھا، جیسی جتنی باتیں میں نے سنی ہیں میں ان کو آپ کے سامنے دوسرے انداز سے رکھ رہا ہوں۔ ان کا فوکس تھا بھائی ہم صرف مکتب چلائیں گے،
لوگوں نے ضد کر کے اس کو حفظ میں تبدیل نہیں کروایا بلکہ ایک شعبے کا اضافہ کیا. اب حفظ کر لیا ہے, تجوید تک رکھا اور اس سے آگے نہیں لے گئے. ورنہ آج کل تو ایسا ہو گیا کہ یہ شوق ہو گیا کہ کیسے بخاری شریف شروع کرائیں, یعنی دور حدیث شروع کرائیں. پہلی پرابلم. دوسری اس سے بھی زیادہ بڑی پریشانی کھڑی ہو گئی ہے, وہ یہ کہ دور حدیث ہو رہا ہو یا نہ ہو رہا ہو, طلباء کی تعداد بھی ہو یا نہ ہو, معیاری بھی ہو یا نہ ہو, وہ قائم کر دیں گے, کیا کہتے ہیں اسے, دارالفتہ قائم کر دیں گے. ارے صاحب آپ کم سے کم ٹھیک سے پڑھائی لیجئے. تم یہاں کی کارگزاری سن کر, آج جتنی دیر میں بیٹھا رہا ہوں, کارگزاری سن کر لگا کہ یہ تو وہ طریقہ تھا جو ہمارے اکابر اور بزرگوں کا طریقہ تھا, اور یہی طریقہ ملک کے مدارس میں ہونا چاہیے. ویسے تو ایک میرا شوق جو ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا جائے, زیادہ سے زیادہ کام کیا جائے. لیکن یہاں بیٹھ کر کے مجھے لگا آج کہ مجھے تصحیح کرنی چاہیے کہ زیادہ ہو یا نہ ہو, لیکن جو ہو وہ ٹھیک سے ہو, جو ہو وہ ٹھیک سے ہو. آج اگر ہم یہ دیکھتے ہیں, وقت نہیں ہے اور ابھی ان کا نظام کے حساب سے بہت سارا کام باقی ہے اور لمبی بات کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ملت کے جتنے شعبے ہیں, جتنی ضرورتیں ہیں ملی طور پر, ایک امت کو کامیاب اور باعزت امت بنانے میں یا ملت بنانے میں جو لفظ بھی آپ استعمال کریں, جن چیزوں کی ضرورت ہے ان ضرورتوں کو علماء ہی پورا کر سکتے ہیں. دوسرا طبقہ جزوی ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہے, لیکن بنیادی ضرورتوں کو علماء ہی پورا کر سکتے ہیں. تو ارباب مدارس کو, ذمہ داروں کو, کام کرنے والوں کو, علماء کو ایسے رجال, ایسے افراد تیار کرنے پر فوکس کرنا چاہیے جو ان ضرورتوں کو پورا کرنے کے اوپر نظر رکھیں کہ جن لوگوں کو ہم اپنے ہاں پڑھا رہے ہیں ان کے اندر ہم خدمت کا جذبہ پیدا کر پا رہے ہیں یا نہیں. کیونکہ جو خادم نہیں ہوگا وہ قائد نہیں ہو سکتا. قیادت کا راستہ, اور قیادت کا مطلب لیڈرشپ نہیں ہے, قیادت کا مطلب ذمہ داری ہے, جس کی طرف حضرت مولانا نے اشارہ کیا کہ یہ ذمہ داری کا دستار ہوگی. تو قیادت کا راستہ شخصیات سے نہیں ہوتا, قیادت کا راستہ خدمت کے راستے سے قیادت ملتی ہے, یعنی ذمہ داری ملتی ہے. پتہ نہیں الفاظ میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ کچھ اچھے الفاظ مل جائیں اس بات کو کہنے کے لیے. مفہوم تو آپ حضرات کی سمجھ میں آ ہی گیا ہوگا, کیونکہ آپ حضرات اپنے اپنے علاقوں میں, اپنے اپنی جگہوں میں اکثر لوگ آپ میں سے ایسے ہیں جو قائدانہ کردار ادا کر رہے ہیں اپنی استطاعت اور صلاحیت کے مطابق. لیکن ایک فکر کی ضرورت ہے, سوچنے کی ضرورت ہے ہمیں, آپ کو سب کو, کہ جو ہم کر رہے ہیں کیا اس سے کچھ 10% اور زیادہ بھی کر سکتے ہیں یا نہیں. 10% کی بات کرتا ہوں میں, اگر اس کو ڈبل کیا جا سکے تو بہت اچھی بات ہے. تو جو پہلے یہ پہچاننا ضروری ہے ہمیں کہ ضرورت کہاں کہاں ہے, کن شعبوں میں ضرورت ہے جہاں افراد کا اور صلاحیت و
صلاحیت والے لوگوں کا فقدان ہے ملی ضرورتوں، دینی شرعی ملی ضرورتوں میں جو علاقے خالی جا رہے ہیں، جہاں کام کی ضرورت ہے اور ہم کام نہیں کر پا رہے ہیں، تو ان کاموں کو ڈھونڈنا ہے، یعنی ان کمیوں کو ڈھونڈنا ہے جو کمی چھوٹ رہی ہے، پھر یہ دیکھنا ہے کہ جو کمی چھوٹ رہی ہے اس کمی کو ہم یا ہمارا کوئی ساتھی تیار کیا جائے۔ تو اگر اس طرح فکر کرنے لگیں گے جیسے انہوں نے فکر کری اور مکتب سے کام شروع کر دیا، اور اتنا بڑا مجمع ایک چھوڑ کے گئے ہیں جو مجمع انقلاب برپا کر سکتا ہے۔ آپ حضرات ہی انقلاب لے کے آئیں گے، باہر سے کوئی نہیں آئے گا۔ اس کو جو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی اصلاح انقلاب امت، میں اس کو جملے کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں، اصلاح انقلاب امت کہتے ہیں، یا انقلاب امت کی اصلاح یا برپا کرنا، جو چاہے کہہ دیں اس کو۔ اس کی جو یعنی یوں کہیں کہ ہم ابھی تذکرہ کر رہے تھے غزہ کا، یا ابھی ملک کے حالات کی طرف جو تفصیل میں جانے کا کوئی موقع نہیں ہے، اس کی طرف اشارہ کر رہے تھے، وہ سب بیرونی عناصر ہیں، لیکن ہمیں اندرونی جو کمیاں ہیں ہماری، ان کی طرف توجہ ان کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ اور جب تک ہم اندرونی بحران سے نہیں نمٹیں گے تب تک ہمارے اندر بیرونی بحران سے نمٹنے کی صلاحیت پیدا نہیں ہوگی۔ ہمیں اپنی انٹرنل کرائسس سے نکلنا ہے، اندرونی بحران سے نکلنا ہے اور امت کو نکالنا ہے۔ امت کو نکالنے کی فکر کریں گے تو ہم اپنے آپ کو صحیح جگہ پہ لا سکیں گے۔ فکر نہیں کریں گے تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آئے گا، ہم تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں، قرآن کی خدمت کر رہے ہیں، بس کافی ہے، یقیناً کافی ہے، لیکن تھوڑا سا اس میں 10% اضافہ جو کیا جا سکتا ہے، جو چھوٹ رہا ہے، جو کر سکتے ہیں، جس کی صلاحیت ہے یا صلاحیت پیدا کر سکتے ہیں، اس کی طرف توجہ ڈال لیں گے تو بہت بڑا کام ہو جائے گا۔ دوسرے یہ کہ رجال تیار کام چاہے کہیں بھی ہو، چاہے یہاں ہو، چاہے وہاں ہو، چاہے کہیں ہو، اگر افراد سازی پر کام نہیں ہوگا تو کمزوری ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ آپ حضرات کے یعنی مجھے آپ حضرات کے ساتھ اس مجلس میں شریک ہونے کے لیے سعادت نصیب فرمائے اور شرف قبولیت عطا فرمائے، آپ حضرات کو بھی اور آپ کے خدمت میں مجھے بھی۔ آپ کے دعوانا ہے اللہ تعالیٰ جو یہ نورانی محفل ہے جمایا، اس کے لیے ہمیں اللہ کے پاس سجدے میں جا کر ہم اس کا شکرانہ ادا کرنی ہے، کیونکہ یہ نورانیت جو آج ہوئی ہے یہاں پہ، اس کے اثرات سارا اللہ تعالیٰ محلے میں قائم فرمائے اور سارے ہندوستان کے اندر اس کے اثرات ادھر سارے ملک کے اندر پہنچا ہے اس کا سبق کو، اور جو کچھ آج ہوا ہے، جو بھی بولا گیا ہے، اللہ اس پہ ہمیں عمل کرنے والے بنائے۔ ایسے اکابر علماء آئے ہیں اور ایک ساتھ ایک اسٹیج پر بیٹھ کر جو بیان دیے ہیں، جو ان کے باتیں ہوئے، جو سننے کے بعد ایسا لگا کہ ہمارے نصیحت والی بہت ساری باتیں، بس اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، جو ہدایت دی اللہ اس پہ ہمیں چلنے والا بنا دے، اور مدرسے کی ترقی کے لیے دامے درمے سکنے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم ہر وقت رہے۔ انشاءاللہ ہمارے سابق جو طلباء ہیں، جو 80 پر 1 حفاظ جو بنے ہیں، جن کے دستار بندی ہے، ان کا بھی بڑا تعاون رہا ہماری کمیٹی کے ساتھ ہے، بالخصوص ہمارے کمیٹی کے حاضرات جو بھی رہے ان کا بڑا تعاون رہا، ان کی جد و جہد محنت سے ایک جلسہ کامیاب ہو سکا، ورنہ ممکن نہیں تھا۔ اور ہمیں مسجد منتظمہ پارلائن کے بھی بہت شکر گزار ہیں کہ ہمارے ہر اعتبار سے وہ ہمارا تعاون فرمائے اور ہر اعتبار سے ہمارے ساتھ میں رہے، اور جو بھی مدد چاہے ہم اپنے طرف سے رات دن کچھ نہیں دیکھے ہمیں دیتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جزائے خیر نصیب فرمائے، اللہ ان کو صحت عافیت سلامتی سے نوازے، چین سکون والی زندگی نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ ان دعائی کلمات کے ساتھ بس جی الحمدللہ ہمارے ساتھی نے بتایا کہ جو بھی الحمدللہ ہمیں آج جو دستار فضیلت باندھی گئی ہے، وہ انتہائی مسرت کے ساتھ ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اس دن کا ہم کو بے صبری سے انتظار تھا، جو انتظار جو ہے آج پورا ہوا، جو کہ الحمدللہ آج ہم
सब जो है फैमिली वाले बन चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे बच्चों के साथ जो है हमको ये लुत्फ़ उठाने का मौका मिला अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए हम वही इसलिए हमको तो आज जो है जैसे कि ईद का दिन है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए, जो है हमारी जो है बच्चों के सामने जो है हमारी हमको जो है दस्तार फ़जीलत बांधी गई अल्हम्दुलिल्लाह। जो है हम जो है ज़िम्मेदारान मजलिस मदरसे का और तमाम असातिज़ा का बेहद ममनून व मशकूर हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमको इस नेमत से नवाजा गया अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कर रहे हैं फिल वक्त, क्या कर रहे हैं? मैं एक्चुअली हाफिज़ कुरान के साथ जो है मैं बिज़नेस कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। एज ए कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ अभी अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं बिज़नेस कर रहा हूँ। मौलाना मुख्तार उस्ताद रहमतुल्लाह ताला अलैह हमेशा मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा हिम्मत अफजाई का मामला फरमाते थे। एक मरतबा अखबार में आ गया था, इससे भी खाना खा रहे हैं, अजान हो जाए, प्लेट में जितना बाकी है वो ख़त्म करिए, वो खा सकते। इस तरीके से साला में मजबूत आ गया था। तो मैं सहरी का आखिरी वक्त के नाम से मुफ्ती शफी साहब का मजबूर नकल करके अखबार में दिया। तो पास बार में तो नुमाया शायर हुआ, लेकिन साला में जो है 3 टुकड़ों में शायर करके बताया कि आखिरी जो था पहले का जो मजबूर था मैं तो लिखा नहीं था, वो अपने तो जाहिर कर दिए। मैं जो रमज़ान में आता था मैं, तो उन्होंने मुझे देखकर मुस्कुरा रहे, वजू कर रहा था मैं यूनिवर्सिटी में, इसलिए मुस्कुरा रहे। बात पूछा था क्या सर क्यों इस तरह मुस्कुरा मुझे देखकर? मैंने आप बड़ी हिम्मत का काम किए हैं, अल्लाह आपको हिदायत अता फरमाए। वरना कई लोगों के रोज़ बर्बाद रहते थे, आप जो मज़मून लिखे हैं उससे फ़ायदा हुआ, इसलिए ऐसे हिम्मत देते थे। बस अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह ताला हज़रत वाला के दर्जात बुलंद फरमाए और हम सबको उनकी सिफ़ात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे सीने में यादे मोहम्मद, मेरे सीने में यादे मोहम्मद, मेरे होठों पे ज़िक्रे मदीना, मेरे होठों पे ज़िक्रे मदीना, मेरे सीने में यादे मोहम्मद, मेरे होठों। गुजरात से ये दस्तारबंदी के लिए आया हूँ। मैं मौलाना नज़रुद्दीन साहब के पास हिफ्ज़ किया और मुझे बड़ी फ़ख्र है और बहुत ही खुशी की बात है कि मैं गुजरात के मदरसे से तातील लेकर के इस मदरसे आया हूँ ये दस्तारबंदी के लिए। मैंने अपनी लाइफ में ये दूसरी दस्तारबंदी है, एक आलिमियत की है और दूसरी ये हिफ्ज़ की है। पहले हिफ्ज़ की मिलनी चाहिए, लेकिन हमारे उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना मुख्तार साहिब दामद बरकातुहू रहमतुल्लाह अलैह ने इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं थे। इन चीज़ों को बस साइड में रख करके पहले तालीम को तरजीह देते थे। मैं उनसे सुना हूँ और बारहा पढ़ा हूँ और हमारे उस्ताद मोहतरम नज़रुद्दीन साहब से मैं हज़रत के बारे में सुना हूँ कि हज़रत की बहुत सादगी मिजाज थे। और हमारे मुफ्ती इफ्तिखार साहब हमारे आखिरी सबक सुने हैं कुरान करीम के, इसलिए मैं बड़ी फ़ख्र के साथ तमाम उस्ताद मोहतरम और उलमाए किराम का बड़ी खुशदिली के साथ मुबारकबाद पेश करता हूँ। मौके का इंतज़ार था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोगों को बेइंतहा खुशी है इस दिन के लिए। हम लोग पिछले 20-22 साल से हम लोग इस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब हम लोगों की दस्तारबंदी होगी। और हालांकि इस दौरान हम लोगों ने ज़िंदगी के बहुत सारे तजुर्बे देख चुके हैं, लेकिन यही एक खुशी थी जिससे हम लोग महरूम थे। और अल्लाह की तरफ से एक हमारे लिए ये एक नेमत रही कि ये इतना देर होने का हम लोगों को सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिला कि ज़िंदगी के चंद वक्त सब साथी मिल के एक वक्त में एक ही जगह मिल गए। ये लिए हमारे लिए बड़ी ही मुसर्रत की बात रही, शादमानी की बात रही। और हम जो है हमारे मदरसे का हम बहुत ही दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और उनका बहुत ही मशकूर है हम लोग कि
हम लोगों को ये मौका दिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई, बहुत तमन्ना थी कि बहुत सालों के बाद हमारी और हमारे साथियों की दस्तरबंदी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बड़ा करम हुआ, एहसान हुआ कि सबसे पहली बड़ी बात यह है कि हमारे वालिद साहब हाफिज़ मुनीर अहमद साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, जो मौलाना मुख्तार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह वो मिशकातुल उलूम में पढ़ाते थे, हमारे वालिद साहब भी उन्हीं के पास हाफिज़ हुए और हमारे वालिद साहब की तमन्ना थी कि मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े हाफिज़ साहब की खिदमत में रहकर मैं भी हाफिज़ कुरान बनूँ इसी मदरसे में। और हमारे छोटे भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह वो आज देवबंद में मुफ्ती का कोर्स कर रहे हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद ताहिर हैं, वो भी यहीं पे हाफिज़ हुए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई और हमारे साथियों को मिलकर और हमारी दस्तरबंदी आज जो ही उसे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी है। अच्छा हमारा दिल अल्हम्दुलिल्लाह मैं मदरसा भी पढ़ा रहा हूँ, मकतब, और उसके साथ साथ थोड़ा बिज़नेस भी कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इसी के आखिरी दम तक इंशाल्लाह इसी में लगा रहूँगा और तरावी भी अल्हम्दुलिल्लाह हम हर साल सुनाते ही रहेंगे। इंशाल्लाह दुआ है कि हम तमाम साथियों को हर हमेशा ऐसे ही रखें और ख़ासकर मदरसे का शुक्र अदा करना चाहिए इस कमेटी का कि इतने साल के बाद इस मदरसे में अल्हम्दुलिल्लाह दस्तरबंदी हुई है।